तहलका अंगेज खबर, क्या एमक्यूएम के धड़ों में इत्तेफाक हो गया? कौन गया था कामरान टेसोरी साहब से मिलने? खबर देने वाला हूं तहलका अंगेज। और आफाक अहमद की फिर एंट्री कहां पर हुई है? एक और तहलका अंगेज खबर आपको देने वाला हूं। गद्दारों और वफादारों के दरमियान झड़प या फिर एक नया मार्का 90 की याद किसने दिलाई? और माली बेजाब्ता किया सिंध हुकूमत की एक रिपोर्ट बड़ी ही अहम सामने। जेडीसी को हुकूमत सिंध के सेक्रेटेरिएट से कितने पैसे जाते हैं और क्या दावा किया गया है? छोटी मोटी नहीं, सिंध हुकूमत की 835 अरब, सोचिए 835 अरब की माली बेज़ाब्तगी। खान के साथ आज फिर क्या हुआ? जज ने क्यों मना कर दिया? ये रिपोर्ट भी आज के प्रोग्राम में शामिल करने वाला हूं। प्रोग्राम जरूर देखिए। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले आज आपको मैं तहलका अंगेज कहानी सुनाने वाला हूं। मैंने ही आपको सुनाई थी कहानी कि किस तरीके से एमक्यूएम के धड़ों में आपस में एक दूसरे के खिलाफ मूवमेंट हुई है, और उसके बाद मैंने ही आपको बहुत सारी डिटेल्स दी थी। उसके बाद अब उसमें एक नया मोड़ आया है। आज गवर्नर हाउस के अंदर एक बहुत बड़ी और अहम मुलाकात हुई है। उस मुलाकात की तफसील और बहुत ही अहम खबर देने वाला हूं, और उसके साथ साथ कहां पर वफादारों में और फिर दारों में झड़प हुई है, ये भी आज की कहानी में शामिल होगा। जेडीसी को कितने पैसे किसने दिए और क्यों दिए, ये सब आज के प्रोग्राम में तहलका अंगेज खबरें आपके सामने रखने वाला हूं। लेकिन हमेशा की तरह आपसे कहता हूं, सच का साथ दीजिए और चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, डरिएगा नहीं। हम खबर आपके लिए बड़ी मेहनत से लाते हैं और उसको यकीनी तौर पर आप चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से। बहुत ही तहलका अंगेज खबरें मेरे पास आज मौजूद हैं, और हर बार की तरह आपसे दरख्वास्त किए देते हैं कि चैनल को आखिर तक जरूर देखिएगा, प्रोग्राम को आखिर तक जरूर देखिएगा। आइए सबसे पहले मैं आपको ये बात करता हूं हुकूमत सिंध, उसकी करप्शन की कहानियां अगर हम सुनाते हैं तो लोग उस पर एतबार नहीं करते। लेकिन आइए, जब हुकूमत सिंध की कारकर्दगी खुद हुकूमत सिंध का एक डिपार्टमेंट दे रहा हो तो फिर उसमें क्या मामलात होते हैं। अकाउंटेंट जनरल यानी कि हुकूमत सिंध का ही एक इदारा कि जिसकी एक रिपोर्ट आई है बजट 2022-23 फॉलोड बाय 23-24 का, यानी कि पिछले सालों के एक बजट का सामने आया है, जिसमें तहलका अंगेज इंकशाफ किया गया है। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, ये तो सिर्फ कागज है जिस कागज में लिखा गया है कि 835 अरब रुपए की 835 अरब रुपए की माली बेजाब्तगियां हुई हैं, यानी कि उसमें फॉल्ट पाया जा रहा है। और ये मैं आपको तहलका अंगेज खबर इसलिए दे रहा हूं क्योंकि अब तक की जो रिपोर्ट, यहां पर कोई हुकूमत सिंध के खिलाफ नहीं बोलता, कोई पंजाब हुकूमत के खिलाफ नहीं बोलेगा। क्यों नहीं बोलेगा? क्योंकि टीवी चैनल्स के अपने मसले होते हैं, फिर वहां पर इश्तिहारात होते हैं, दीगर मामलात होते हैं। लेकिन हम आपको वो हकीकत और वो तहकीक की रिपोर्ट बता रहे हैं जो हमने एक बहुत ही मोटी किताब में 2 दिन रिसर्च के बाद निकाला है। इसका सिलसिला भी रुकेगा नहीं, मैं आपको बहुत सारी कहानियां बताऊंगा, लेकिन आज आपको सिर्फ मोटी मोटी बातें बताने वाला हूं। 835 अरब रुपए की माली बेजाब्तगियां, जिसमें से 97 तकरीबन 98 अरब रुपए सिर्फ इस बात में दिए गए हैं कि जिसका कोई रिकॉर्ड ही नहीं है। यानी 98 अरब रुपए बकौल एजी सिंध की रिपोर्ट के मुताबिक 98 अरब रुपए इस ज़िम्मे में दिए गए हैं कि जिसका कोई रिकॉर्ड ही मौजूद नहीं है। माशाअल्लाह, सुबहान अल्लाह। और अगर आप K4 का मंसूबा ही मुकम्मल करना चाहते तो 98 अरब रुपए का हो जाता कि जिसका कोई रिकॉर्ड ही मौजूद नहीं है। 835 में से सिर्फ बता रहा हूं अभी 98 अरब, 97.8 है, आप राउंड फिगर में 98 कर दीजिए। फिर उसके बाद
बड़ी है कि हम बात बता रहा हूं कि 35 अरब रुपए सिर्फ इस बात में आए कि गैर कानूनी भर्तियां हुई है, जिसमें लिखा गया हुआ है कि जिसमें रूल्स को फॉलो नहीं किया गया। उसके बाद 55 अरब रुपए खरीदारी में बेजाब्तगियों पर नोट किए गए, यानी कि खरीदारियों में बेजाब्तगियां आप समझते हैं। 55 अरब रुपए, ये मैं नहीं कह रहा, ये हुकूमत की अपनी रिपोर्ट है जो ये बता रही है आपको आईना कि ये देखिए क्या हुआ है। उसमें से अहम बात यह है कि वजीर आला सेक्रेटेरिएट से 10 करोड़ रुपए की बेजाब्तगी जेडीसी जफर अब्बास के यहां दी गई है। मैं नहीं कह रहा, मेरा दावा नहीं है, ना मैं बात कह रहा हूं, ये रिपोर्ट कह रही है। अगर किसी को चाहिए तो इतनी बड़ी रिपोर्ट मेरे पास पड़ी हुई है, मुझसे ले जा सकता है और देख सकता है कि उसमें क्या क्या लिखा हुआ है। मैं देख रहा था, अच्छा अब बहुत सारा हो जाएगा, आगे चलकर चलिए इसको बताता हूं और माली बेज़ब्ता बताता हूं। रेवेन्यू बोर्ड ने क्या किया और कौन से बैंक में किस तरीके से पैसे घूमे, ये सारी तफसीलात आगे बता रहा हूं। लेकिन मैं जानता हूं कि आप लोगों का तजस्सुस किस में ज्यादा होगा। वो तजस्सुस वाली 2 खबरें बड़ी हैं। एक बड़ी खबर यह है कि बिल आखिर आफाक अहमद साहब का डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल का ऑफिस मुकम्मल तौर पर फाल हो चुका और आफाक अहमद साहब ने गुज़िश्ता दिनों वहां पर बाकायदा एक इजलास भी लिया, जिसमें बड़ी अहम तहलका अंगेज खबरें भी सामने आई है। और उन्होंने ये बताया कि उनका जो 12 अप्रैल का जो सफ़ेद झंडे वाला मुजाहिरा था, उसे हटाने के पीछे कौन कौन से लोग शामिल थे और उसमें किस तरीके से अपनों ने ही है गिराई, वो अपने ही गिराते हैं नशे मंतर बिजलियां, उन्होंने बड़ी तफसील से बताई है। और अब ऐसा लग रहा है कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर उनकी अब बाकायदा एंट्री हो चुकी है। मुतल्लिका हल्के और ख़ुद महाजिर कौमी मूवमेंट के ज़राए इस बात को बता रहे हैं कि पिछले दिनों में उन्होंने कई बार वहाँ का विज़िट किया और बाकायदा अब उन्होंने वहां पर इजलास लेना भी शुरू कर दिए, जिसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के अंदर अब उनकी आमदोरफ्त और सिलसिला ज़्यादा तेज़ होता जा रहा है। और इतलात ये आई हैं कि एक बार फिर उनके मामला कहीं और पर बेहतर नहीं है। और अब देखना ये कि वो वहाँ पर उनकी सरगर्मियाँ किस तरीके से बढ़ती हैं। मेरे पास गुज़िश्ता रोज़ के इजलास की तस्वीरें भी मौजूद हैं और तमाम डेटा मौजूद है। वहाँ पर ये बहुत अहम बात हुई है कि 12 अप्रैल के पीछे कौन कौन से उनके पुराने दोस्त शामिल थे कि जिन्होंने ये सारा मामला किया, कौन सी सियासी जमात ने क्या किरदार अदा किया। वहाँ पर उन्होंने बहुत कुछ कहा, लेकिन इसे हम अपने प्रोग्राम के अगले हिस्से में रखते हैं। एक और बड़ी खबर पर आते हैं और बड़ी खबर ये आती है कि आपको याद होगा कि एक ज़माना था कि जब 90 पर कुछ राब्ता कमेटी के लोगों की को हाथ लगने की खबरें आई थी, यानी कि पिटाई की खबरें आई थी। आपको याद है कि उसके बाद बहुत सारा मामला हुआ था और उस वक्त यह तय हुआ था कि कौन कौन लोग जो उस वक्त एमक्यूएम के कायद थे, और कायद तो बहरहाल अब नहीं, रहनुमा यानी उनके बानी जब कहे जाते हैं। अल्ताफ़ हुसैन साहब जब एमक्यूएम के कायद यानी एमक्यूएम लंदन के कायद और बानी, या एमक्यूएम पाकिस्तान तो उन्हें मानते नहीं, तो उस वक्त जो उन्होंने कहा था कि जनाब कौन कौन उनके साथ है और कौन कौन उनके साथ नहीं। वहाँ पर मालूम है आपको कारकुनान उठे थे और फिर राब्ता कमेटी के साथ क्या हुआ था। आज बिल्कुल ऐसा ही मंजर हुआ। पहले ये वीडियो देखें। खान साहब ने बताया कि मंजूर न करें, उन्होंने कहा था मुझसे मुशावरत के बगैर नहीं होगा। मुशावरत को किसी ने भेजा है, तो आप इंतजार करते हैं ना, हमारे साथ आपने इंतजार क्यों डाल दिए? अभी बहस सर आराम से बात करें, सवाल के जवाब में जवाब सुनिए। जी जी, अगर सुनते नहीं है तो फिर मैं नहीं करता। जी बात करें ना। हमारे साथ 2 ऑप्शन थे। एक ऑप्शन से हमारे साथ वापसी नहीं था, ठीक है, एक ऑप्शन से वापसी था। अच्छा, हमने यही बोला है। खान साहब ने एक कमेटी बनाया है, उस कमेटी ने आके उधर केपी में सारे सब कुछ देख के उसके बाद कमेटी ने फैसला किया है। हमने अपने सर पे नहीं किया। खान के बगैर फैसला कर लिया कमेटी ने। वो कमेटी भी खान की है ना, थोड़ा सा। तो वही तो बात है ना सर। सुभान अल्लाह। आप तो सर मुझे सारा पता है, देखिए मुझे सारा पता है। अगर बात नहीं सर मेरे भाई, बात करनी भी नहीं आपसे। देखिए ऐसे मत अगर बात नहीं सुनना है तो मैंने कहना भी नहीं आपसे, जरूरी भी नहीं है आपको। इस वीडियो में आपको जवाब देते हुए नजर आ रहे हैं और
کیوں ہوا. اور اب واضح طور پر تحریک انصاف کے اندر بھی یہ بات ہو گئی ہے کہ کون قائد کے ساتھ ہے اور کون قائد کا غدار ہے. جنہوں نے بجٹ پاس کیا اور پوری خیبر پختونخوا کی حکومت اس وقت وہاں پر ان کے پیچھے باقاعدہ ایسے ہی ہوا کہ جس طریقے سے کچھ نوجوان آئے, کچھ عورتیں آئی اور انہوں نے باقاعدہ دست و گریباں ہونے کی کوشش کی, پکڑ لیا. سوالات اور یہ سارا معاملہ کہاں ہوا؟ جہاں پر ہائی کورٹ کے پاس, جہاں پر 190 ملین پاؤنڈ کیس کی, وہی بحریہ ٹاؤن والے کیس کی, عمران خان کی درخواست لگی ہوئی تھی. جج صاحب آئے, جج صاحب قائم مقام چیف جسٹس صاحب آئے, اور وہی جو ہوتا ہے قائم مقام چیف جسٹس صاحب آئے, انہوں نے کہا کہ ہاں بھائی بات کریں. اب تحریک انصاف کے سارے وکیل کھڑے ہو گئے, ہر ایک کو فریم میں آنا تھا. انہوں نے کہا بھائی سب ہٹیں. بعد میں جو نیب کے پروسیکیوٹر تھے انہوں نے کہا میں تو نیا نیا آیا ہوں, مجھے وقت دیں. اور پھر غیر معینہ مدت کے لیے یہ کیس آگے چلا گیا. وہاں پر علیمہ خان صاحبہ اور دیگر لوگ بیٹھے رہے کہ بھائی تاریخ تو دے دو, تاریخ دے دو, تاریخ دے دو, تاریخ دے دو, لیکن تاریخ نہیں ملی. تو بالکل اس وقت جو تحریک انصاف ہے اس کے اندر اب ایک نئی چھانٹی کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے. اور اب یہ وہ والا وقت ہے, ذرا غور سے سمجھیے گا, کہ جب ایم کیو ایم کے درمیان رابطہ کمیٹی اور ان کے درمیان کارکنان اور ان کی قیادت یعنی کہ ان کے جو رہنما الطاف حسین صاحب کے درمیان اختلافات شدید ہو گئے تھے اور پھر یہ معاملہ ہوا تھا, بالکل ایسا ہی اب یہاں پر واضح طور پر پی ٹی آئی پاکستان اور پی ٹی آئی اڈیالہ کے درمیان واضح فرق ہو چکا ہے. اور اب باقاعدہ انہی کے کہنے پر یہ سارے معاملات ہوئے ہیں. آئندہ دنوں کے اندر اس حوالے سے آپ کو بڑی اہم خبریں ملے گی. میری مخبر, میری جادوگرنیاں مجھے بتا رہی ہیں کہ سندھ سے لے کر کے پی کے اور آزاد کشمیر تک رابطے ہوئے ہیں, اور آپ کو اس پہ نئی خبر آنے والی عنقریب. کیا خبر ہوگی, کیا زاویہ ہوگا, میں آپ کو صرف ابھی اشارتاً بتا رہا ہوں, لیکن میرے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ بالکل کنفرم اطلاعات آ رہی ہیں کہ تحریک انصاف کے لیے آگے کا وقت مناسب نہیں ہے. اور خاص طور پر اب یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ تحریک انصاف کا ایک ٹوٹا ہوا نام جہانگیر ترین آج کل پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت قریب سمجھا جانے لگا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو قریب سمجھنے کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں نا کہ کیا ہوگا. خیر, میں آتا ہوں پھر اگلی خبر کی طرف. ابھی خبریں مجھے بہت ساری دینی ہیں اور بہت ساری دینی ہیں. ایم کیو ایم کے اختلافات شدید ہو گئے تھے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اتوار کے دن جو ان کا پروگرام ہوا بہادر آباد کے اندر الگ ہوا, اور جو ان کا جو پیس یعنی مصطفیٰ کمال صاحب ویکٹر, اچھا کیونکہ آسانی کچھ لوگوں نے اس پر آبجیکشن کیا, مطلب خود جو پرانے پی ایس پی کے لوگ ہیں جو اس وقت ایم کیو ایم پاکستان نے, انہوں نے مجھ سے شکایت کی کہ یار آپ پی ایس پی کیوں کہتے ہیں. میں نے کہا لوگوں کی یاد دہانی کے لیے کہتا ہوں, لوگوں کو سمجھ میں آتا ہے کہ یار یہ دو فرق ہے. اب میں کیسے فرق بتاؤں کہ یہ لوگ الگ ہے, یہ لوگ الگ ہے. تو وہ صرف اور صرف ظاہر, اور آپ نے بھی اسی طریقے سے ڈفرینشیٹ کیا ہوا ہے, تو اس طریقے سے. اچھا, اب بڑا اہم معاملہ ہوا کیونکہ سارا معاملہ تھا سی او سی کا, یعنی کہ جو ان کی سینٹرل آرگنائزیشن کمیٹی ہے اس کو, کیونکہ اس وقت امین الحق صاحب اور ڈاکٹر فاروق ستار صاحب چلا رہے تھے, اس پہ انیس قیوم خانی صاحب کے معاملات تھے. ڈاکٹر فاروق اب, اور میں نے کہا تھا کہ یہ بڑا اختلاف ہوا, دونوں الگ الگ ہو گئے. آج ہوئی ایک بڑی تہلکہ انگیز ملاقات کی خبر دے رہا ہوں آپ کو, اور وہ ملاقات میں معاملات کے حل کی طرف جانے کی کوشش ہوئی ہے. اور اس ملاقات میں کامران ٹیسوری صاحب 22-23 تاریخ کو واپس آئے ہیں, اور اب ایک آدھ دن انہوں نے آرام کیا, معاملات دیکھے, اور اب آج وہ فعال تھے گورنر ہاؤس کے اندر, اور وہاں پر ایک تقریب تھی کہ جس پہ امدادی چیک تقسیم کیے جا رہے تھے. اسی امدادی چیک کی تقسیم کے دوران ایک چہرہ دکھا, اور وہ ہے انیس قائم خانی صاحب. یعنی کہ جو پی ایس پی والا فیکٹر جسے کہا جاتا ہے, اس میں مصطفیٰ کمال صاحب اور دوسرا اہم نام انیس قائم خانی صاحب کا لیا جاتا ہے. انیس قائم خانی صاحب گورنر ہاؤس میں آج موجود تھے. یہ میں آپ کو بڑی بریکنگ, بڑی تہلکہ انگیز خبر دے رہا ہوں. اس ملاقات میں ویسے تو امدادی چیک کا ظاہر ہے ان سے کوئی تعلق نہیں تھا کیونکہ وہ ایک سرکاری ایک معاملات تھے, لیکن اس پہ خاص طور پہ کامران ٹیسوری صاحب تصویر کھنچوانے اور تصویر کو لینے کے ماہر سمجھے جاتے ہیں, اور انہیں معلوم ہے کہ انٹری کس وقت کس کی کہاں دینی ہے. انہوں نے انیس قائم خانی صاحب کو وہاں بلایا, وہ آئے ہوئے تھے میٹنگ کے لیے, بات چیت کے لیے, کچھ اور یہی ان کے ہی آپس کے معاملات کو حل کرنے کی طرف جایا جا رہا تھا. تو وہاں پر جب یہ پروگرام شروع ہوا تو انہوں نے کہا ایک تصویر کھنچوا لیتے ہیں اور ایک آپ کو بھی دے دیں, اور انہوں نے وہ دیا اور تصویر ٹک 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 آ گئی. تصویر دکھا رہا ہوں آپ کو, دیکھ لیجیے اگر آپ کو یقین نہ آئے میری بات پر.
تو جہاں پر یہ سخت تعلقات تھے کہ اس وقت بہادر آباد کے اندر دو الگ الگ اوقات میں الگ الگ ڈاکٹر بیٹھ رہے ہیں، یعنی کہ ایک وہ وقت ہوتا ہے کہ جب خالد مقبول صدیقی صاحب والا فریکشن بیٹھتا ہے، ایک وہ ہوتا ہے کہ جب مصطفیٰ کمال صاحب والا حصہ بیٹھتا ہے. تو اب لیکن یہاں پر یہ ہوا ہے کہ کامران ٹیسوری صاحب، اور ان کی ابھی ملاقات بھی کوئی اس طرح سے نہیں ہوئی، کامران ٹیسوری صاحب کی ملاقات اس طریقے سے ہوئی ہے. دوسری اہم بات، کیا اسلام آباد کے اندر مصطفیٰ کمال صاحب کی ملاقات خالد مقبول صدیقی صاحب سے اس وقت نہیں ہو رہی؟ اور خاص طور پہ جب کابینہ کا اجلاس ہو کہ جس میں دونوں وزراء موجود ہوں، دونوں وزیر، تو کیا معاملات پر بات چیت نہیں ہو رہی ہے؟ تو میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ کیا برف پگھل رہی ہے اور برف کے پگھلنے کا سلسلہ شروع ہوا چاہتا ہے، اور کیا معاملات طے ہوئے؟ اس کی پوری ڈیٹیل میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اب اس میں پیش رفت ہو رہی ہے. یہ پیش رفت آگے چل کر کس نہج پر آئے گی، یہ اگلا سوال ہوگا. دو علیحدہ علیحدہ ملاقاتوں کا تذکرہ میں بتا رہا ہوں آپ کو، ایک کراچی میں اور ایک اسلام آباد میں. ان کے درمیان بھی ابھی رابطے ہونے باقی ہے، جو شام میں متوقع جب میں پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں ابھی نہیں ہوئے. تو بہت ساری خبریں اور بہت ساری ڈیٹیلز آپ کو رات کے وقت بعد میں آپ کو نظر آئے گی. ابھی کی میں آپ کو ڈیٹیل دے رہا ہوں کہ جو MKM کے دھڑوں میں یہ سلسلہ تھا، اس میں یہ ایک اہم ملاقات ہوئی ہے جس میں بہت سارے فارمولے پر اور بہت سارے آپشنز پر ڈسکشن ہوا ہے، ساتھ چلنے والے ڈسکشن پر. ایک صاحب نے مجھے کہا یار کامران ٹیسوری صاحب جو ہیں وہ ہٹ رہے ہیں، اور کیا نام ہے ان کا، آصف الداری صاحب آج کل کراچی کے اندر موجود ہیں، اور فیصلہ ہو رہا ہے کہ بس کامران ٹیسوری کو فوراً بھگایا جائے. ایسا نہیں ہو رہا ہے. ابھی کامران ٹیسوری صاحب کے ابھی ریسنٹلی اگلے ہفتوں میں کوئی فیصلہ ہو جائے وہ مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن ابھی یہ پچھلے اگلے کچھ ہفتوں کے اندر پاسبلٹی نہیں ہے. کسی نے مجھے کہا کہ نیال ہاشمی صاحب گورنر کے لیے امیدوار ہے. میرا ذاتی خیال نہیں ہے کہ نیال ہاشمی صاحب کے کچھ ماضی کے معاملات مناسب نہیں رہے ان کے ساتھ، تو ظاہر ہے وہ بھی کچھ دراڑے آپس کے اندر موجود ہے، تو کیا یہ ممکنات میں سے ہو سکتا ہے. اگلی خبر ایک اور، اچھا میں پھر وہ بھول جاؤں گا. اچھا یہ مکیش کمار چاولہ بڑے چلا رہے تھے. آپ کو پتا ہے جو اکاؤنٹنٹ جنرل کی رپورٹ جو آئی ہے اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ 55 ارب روپے کا ہدف جو ہے وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ حاصل نہیں کر سکا. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ 27 ارب روپے جو پاور کمپنیاں ہیں اس سے سندھ حکومت وصول ہی نہیں کر سکی. آپ کے لیے تو سندھ حکومت نے آج کل لگایا ہوا ہے نا کہ جناب جو اسکوٹر کے پیچھے نمبر پلیٹ نہیں ہوگی، جس کی گاڑی کے نہیں ہوگی، شانی پریشان گھوم رہا ہے کہ اس کو نمبر پلیٹ چاہیے. کوئی اس سے 2500 مانگ رہا ہے، کوئی 3000 مانگ رہا ہے، کوئی 5000 مانگ رہا ہے. لیکن یہاں پر 27 ارب روپے بڑے لوگوں سے نہیں لیے گئے. کس نے؟ سندھ حکومت نے. کیوں نہیں لیے؟ یہ کہا آپ نے نا سولر پروجیکٹ کے لیے سندھ حکومت آواز اٹھا رہی ہے. سولر پروجیکٹ کے لیے اس رپورٹ کے اندر لکھا گیا ہے میرے بھائیوں کہ 5 ارب 5.5 ارب روپے خرچ ہو گئے، لیکن سولر کا پروجیکٹ شروع ہی نہیں ہو سکا، مطلب کسی نتیجے پر نہیں پہنچ سکا. یعنی کہ آپ سوچئے کہ 5.5 ارب روپے آپ نے خرچ کر دیے. یہ میں نہیں کہہ رہا. اچھا اب اسی رپورٹ کے اندر حکومت کیا کہتی ہے کہ بھائی 31 معاملات کی انکوائری الگ چل رہی ہے اور 22 کی انکوائری جو ہے وہ ڈپارٹمنٹ کے اندر چل رہی ہے. اور میرے بھائی 835 ارب روپے کی تو وہ بے ضابطگیاں ہیں جو ریکارڈ میں آ رہی ہیں، جو ریکارڈ کے اندر موجود ہے. اس کے اندر بھی آپ مجھے بتائیے، آپ جائیں اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ میں، یہ اینٹی کرپشن کا وزیر، ڈائریکٹر، چیئرمین سب کو میں بہت اچھی طریقے سے جانتا ہوں. صحیح، آپ ان کے یہاں جائیں، صحیح، آپ ان سے یہ پوچھ لیجئے، ان سے صرف یہ ڈیٹا لے لیجئے کہ ابھی تک آپ نے کتنی انکوائریز کو کلوز کیا ہے. ہوگا ہی نہیں ڈیٹا ان کے پاس، 10-15%. باقی انہوں نے ریفر کر دیا ہے، اور بڑی سے بڑی جو ڈیٹا شامل ہے اس میں ان لوگوں نے کچھ بھی معلومات کو آگے نہیں بڑھا رہے. اور سارا کا سارا کرپشن کی جو فائلز ہیں جس میں باقاعدہ آڈیٹر جنرل کی رپورٹس موجود ہیں اس پہ کوئی کام تک دھرنے کے لیے. اور پھر کرے اگر آپ اشتہار دیکھیے، اگر آپ سندھ سیکریٹریٹ کی بلڈنگ میں اوپر لکھا ہوگا کرپشن سے نجات کے لیے، صحیح، وہاں لکھا ہوگا رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا دونوں دو صف میں جائیں گے. لیکن میرے بھائی یہ جو اتنے سارے پیجز اور یہ سب میرے پاس، یہ جو اتنا سارا سب کچھ پڑا ہوا ہے، صحیح ہے، یہ ڈیٹا جو میرے پاس پڑا ہوا ہے اس کا کیا کرے اس کا. خیر کہانی کو آگے بڑھاتے ہیں، اور میرے پاس اس میں بہت ساری چیزیں. اچھا اب میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ میرے پاس اس میں تعلیم، ہیلتھ، سب کا ڈیٹیل میں آپ کو دوں گا، کہاں ان لوگوں نے کیا کیا. اچھا کمرشل بینک کے انتظام کے ساتھ یہ بھی بڑا دھندا ہے. یہ جو کمرشل بینکوں کے ساتھ جو پیسہ موو کیا تھا نا، اب مثال کے طور پر اگر میں آپ کو کہوں کہ میں حکومت سندھ ہوں اور میں آپ کے بینک میں رکھتا ہوں 100 ارب روپے، تو آپ کہیں گے یار رکھو،
100 अरब रुपए रखने का मतलब समझ रहे हैं? बैंक के अंदर एकदम से 100 अरब रुपए आ जाए तो क्या बात हो जाएगी, बैंक कहाँ लगाए। अब ये कमर्शियल बैंकों के अंदर बेज़ाब्तगियाँ हुई हैं, इंतज़ाम का मसला है, और वो तकरीबन 42 अरब रुपए का मसला सिर्फ कमर्शियल बैंकों के इंतज़ाम के अंदर, ये रिपोर्ट के अंदर लिखा गया है कि कितना एरर है, सही है। और करप्शन की नज़र बाकायदा जो कहा जा रहा है कि भाई ऑपरेशन जो हुए हैं इसमें 65 अरब रुपए किस मद में गए, सारी तफसीलात आपको आगे चलकर बताऊंगा, लेकिन मैं सिर्फ आईना दिखा रहा हूँ, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि हो क्या रहा है, सही है। आपको क्या सोचना है, आपका हक कहाँ मारा जा रहा है। आप पानी की बूंद बूंद के लिए तरसते रहे, यहाँ पे प्रोजेक्ट्स इनकम्प्लीट होते रहे, लेकिन उसके पीछे करप्शन और लोग अमीर से अमीर। कल मैंने देखा अजीब केस देखा, एक साइबर ट्रक आया है, साइबर ट्रक समझते हैं आप, एक बड़ी जदीद किस्म की गाड़ी आई है। कौन उतरा है उससे पता है? शानी थोड़ी उतरा है, शानी तो बेचारा अपनी मोटर बाइक की नंबर प्लेट के लिए परेशान है कि उस पर अजरक लगानी है इसको। उतरे हैं मुर्तजा वहाब, आया है साइबर ट्रक पे से फुल प्रोटोकॉल के साथ। वही लोग ले सकते हैं, वही लोग कर सकते हैं, आप और मैं सिर्फ कुड़ते रहेंगे, और ये सारी रिपोर्टें, सारा डेटा ये बताता रहेगा कि हम कितने बेबस और लाचार हैं इसके आगे, इस निज़ाम के आगे। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश खुर्रम रखे, आबाद रखे, सलामत रखे, कायम रखे, और आपको हक़ सुनने, समझने और उसके ख़िलाफ़ मज़ाहमत करने की तौफ़ीक दे। अल्लाह ने